اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں فرمایا، پہلے قرآن میں دیکھتے ہیں عائشہ کون ہے، پھر حدیث میں دیکھتے ہیں عائشہ کون ہے، پھر اس کے کرتوت، اس کے اقوال، اس کے افعال. سبحان اللہ، نستجیر باللہ. جو کبھی بھی کسی عفیفہ عورت، باعزت عورت سے صادر ہونے کا تصور کوئی نہیں کر سکتا. یہ کون ہے؟ اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام کے دشمن صدیق نہیں ہو سکتے، اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام کے دشمن صدیقہ نہیں ہو سکتی، اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام کے دشمن وہی ہو سکتے ہیں جن کو اللہ نے قرآن میں ان سے برات کا اظہار کیا ہے. مولیو اٹھو، تم مرد ہو، تم میں میرے استدلالات کا جواب دے دو، میں قرآن سے دلیل لے کے آتا ہوں. تم کیا مجھے، میں پہلا سوال مولویوں سے، مولویوں سے پہلا سوال، عوام سے مجھے کام نہیں. عوام میرے بھائی ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے، بیچاروں کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے. میرا پہلا سوال مولویوں سے، او مولویوں، علماء کرام، مشائخ عظام، مجھے جواب دے دو، قرآن کی تصدیق کرتے ہو یا قرآن کی تکذیب کرتے ہو؟ اور تمہیں کیا ہو گیا، قرآن کی تائید کرتے ہو یا قرآن کی تکذیب کرتے ہو؟ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے عائشہ کے متعلق، اس میں تو کوئی نزاع نہیں ہے کہ یہ آیات عائشہ کے متعلق ہیں.